السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میری نظروں سے سوشل میڈیا پر ایک تصویر گزری جو آپ کی اسکرین پر بھی آ رہی ہے، اور اس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ کوئی خاتون ہیں جس نے پانی پر مصلی بچھا رکھا ہے اور نماز اور دعا کر رہی ہے پانی پر، اور لوگ اس کو خوب شیئر کر رہے ہیں، اس کی تعریفیں کر رہے ہیں کہ بھائی بہت پہنچی ہوئی کوئی خاتون ہے، بہت پہنچی ہوئی کوئی سرکار ہے جو پانی پر ہی مصلی بچھا لیا اور پانی اس کا کچھ نہ بگاڑ سکا۔ لوگ عقیدت میں کبھی کبھی کسی کی اتنے اندھے ہو جاتے ہیں کہ اپنے ایمان اور عقیدے کا بھی سودا کر لیتے ہیں۔ یہ تو ایک مثال میں نے آپ کی خدمت میں پیش کی ہے جو سوشل میڈیا پر چل رہی ہے، اس کی کیا حقیقت ہے وہ میں ابھی آپ کو بتاؤں گا بعد میں۔ اس سے پہلے یہ سمجھیے کہ لوگوں نے بزرگی کا اور پہنچنے کا اور اللہ کے نزدیک مقبول اور محبوب ہونے کا معیار ہی ایسی چیزوں کو بنا لیا جو خرق عادت ہوں، عقل کے خلاف ہوں۔ معجزات کو، کرامات کو، جو چیزیں انسان ہر کوئی نہیں کر سکتا، اگر کوئی اس کو کر کے دکھلا دے تو اس کو کہا جاتا ہے یہ پہنچی ہوئی سرکار ہے، اس کا اللہ سے گہرا ناطہ ہے، اس کا اللہ سے گہرا رشتہ ہے۔ ایسی بہت ساری آپ کو مثالیں مل جائیں گی، اسی میں سے ایک مثال یہ ہے کہ پانی پر مصلی بچھا کر ہر کوئی نماز نہیں پڑھ سکتا، یہ عادت اور عقل کے خلاف ہے۔ اس خاتون نے یہ کیا ہے تو پھر لوگوں میں اس کے چرچے ہونے لگے ہیں، اس کو فالو کیا جانے لگا ہے، اس کو شیئر کیا جا رہا ہے، اس کی تعریفیں کی جا رہی ہیں۔ یاد رکھیں، کسی بھی عادت اور عقل کے خلاف کوئی کام اگر انسان کر لے تو وہ بزرگی کے لیے معیار نہیں ہے، اللہ کے نزدیک محبوب اور مقبول ہونے کی علامت اور نشانی ہرگز نہیں ہوتی ہے۔ اللہ کے نزدیک مقبول اور محبوب ہونے کی ایک ہی چیز ہے، ایک ہی ذریعہ ہے، اور وہ ہے اللہ اور اس کے رسول کی کامل اتباع۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو فالو کرنا، سنتوں کو اپنی زندگی میں لاگو کرنا، یہ اللہ کے نزدیک محبوب، مقبول اور بزرگ، پہنچی ہوئی سرکار بننے کا واحد راستہ ہے۔ اس کے علاوہ سب فراڈ ہیں۔ چاہے آپ ہوا میں مصلی بچھا لیں، پانی پر مصلی بچھا لیں، آگ میں کود جائیں، یا کوئی اور ایسا کام کر لیں جو لوگ سب نہیں کر سکتے، وہ آپ کے اللہ کے نزدیک محبوب ہونے کی علامت اور نشانی ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ وہ آپ کا جادو تو ہو سکتا ہے، وہ آپ کی نظر بندی تو ہو سکتی ہے، وہ آپ کا کوئی اور اس طریقے کا جگاڑ تو ہو سکتا ہے، میجیشن تو ہو سکتا ہے، لیکن وہ کرامت ہو کر کے اللہ کے نزدیک محبوب اور مقبول ہونے کا ذریعہ بن جائے، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ اب میں اسی کی آپ کو حقیقت سناتا ہوں۔ یہ جو آپ نے اب تک امیجز دیکھے ہیں کہ خاتون پانی پر مصلی بچھائی ہوئی ہیں، مجھے اس کے تعلق سے یہ بات ملی ہے جو ہماری آنکھوں کو کھولنے والی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ اس خاتون کا تعلق نیو گنی سے ہے، یہ اکثر سمندر کی سطح پر نماز ادا کرتے دکھائی دیتی ہے، لوگوں کی ایک بڑی تعداد ان کی کرامت دیکھتے ہوئے مرید بن چکی ہے، بھکت بن گئے لوگ۔ جیسے اوروں کو تو ہم کہتے ہیں وہ بھکت ہیں، اندھ بھکت ہیں، ہمارے اپنے بھی بھکت اور اندھ بھکت بن جاتے ہیں۔ تو یہ اندھ بھکتی کرنے لوگ، بہت سے لوگ اس بات کے قائل ہو چکے تھے کہ یہ خاتون پہنچی ہوئی ہے، اس کا ڈائریکٹ کنیکشن ہے اللہ سے۔ بعد میں معلوم ہوا، پولیس کے گرفتار کرنے پر حقیقت کھلی اور اس راز سے پردہ اٹھا کہ یہ خاتون ساحل سمندر پر مناسب جگہ تلاش کر کے ٹیبل سیٹ کرتی ہے اور اس پر میٹ مصلی بچھا کر کے نماز پڑھتی تھی۔ چنانچہ آپ تصویر میں دیکھ رہے ہیں، ٹیبل بھی نظر آ رہا ہے جا نماز کے نیچے۔ تو یہ ایسی نظر بندی یا میجیشن دکھا کر یا اس طریقے کی حرکتیں کر کے ایمان والوں کے ایمان کو خراب کرنے کا ذریعہ بنایا جاتا ہے۔ اس لیے خدا کے لیے ان کرامات کے چکر میں نہ پڑیں۔ بزرگی کے لیے کرامت ضروری نہیں ہے، بزرگی کے لیے خلاف عقل کسی کام کا ہونا یا کرنا ضروری نہیں ہے، بلکہ سنتوں کا اتباع کرنا ضروری ہے۔
کوئی بھی مرد کوئی بھی عورت اگر سنتوں کا اتباع کر رہا ہے، رسول اللہ کو فالو کر رہا ہے، تو وہ بزرگ ہے، اللہ کے نزدیک محبوب ترین بندہ ہے، اللہ تعالیٰ سے اس کا دوستانہ دوستانی والا دوستانے کا تعلق ہے۔ اس لیے ایسی چیزوں میں پڑھ کر کے اپنے ایمان کو سلب نہ کیا کریں، خراب نہ کیا کریں، یقین کو خراب نہ کیا کریں۔ اور جو سمپل اور سیدھا راستہ ہمیں بتایا گیا ہے، سنت شریعت کی اتباع، اسی کو فالو کرتے رہا کریں۔ اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔